میں آج پاکستانیوں کہہ رہا ہوں کہ توڑ دو یہ یہ خوف کے بت کو توڑ دو یہ جو ٹیلی فون ٹیلی فون آتا ہے جی گمنام نمبر سے دھمکیاں دینے کے لیے واپس دھمکیاں دو ان کو جو ڈراتا ہے واپس ڈراؤ اس کو نو مسٹر ایکس اور مسٹر وائے لوگوں کو دھمکیاں دیتے ہیں واپس دھمکیاں دو ان کو یہ ہوتے کون ہیں آپ کو ڈرانے والے آپ ہیں اس ملک کی عوام ہے ملک کا وہ ملک کی قیادت عوام کا فیصلہ یہ خفیہ نمبروں سے ڈرانا دھمکانا کہ جی ہم یہ کرتے کہ وہ کریں جو کرنا کرو ہم بھی کریں گے یہ دیکھیں جی عوام عمران خان کی گرفتاری کے خلاف باہر نکل آئی ہے ہر طرف عوام کا سمندر ایک طرف یہ اور دوسری طرف دیکھیں پیچھے قافلہ ادھر تک نظر جا رہی ہے عوام ہی عوام ہے انٹر ہو چکے ہیں اور آپ دیکھ سکتے ہیں لوگوں کی کثیر تعداد اس وقت سڑکوں پر موجود ہے. انشاءاللہ عمران خان کو چھڑائے بغیر جانے والے نہیں. میں آج پاکستانیوں کو کہہ رہا ہوں کہ توڑ دو یہ یہ خوف کے بت کو توڑ دو یہ جو ٹیلی فون ٹیلی فون آتا ہے جی گمنام نمبر سے دھمکیاں دینے کے لیے واپس دھمکیاں دو ان کو جو ڈراتا ہے واپس ڈراؤ اس کو نو مسٹر ایکس اور مسٹر وائے لوگوں کو دھمکیاں دیتے ہیں واپس دھمکیاں دو ان کو یہ ہوتے کون ہیں آپ کو ڈرانے والے آپ ہیں اس ملک کی عوام ہے ملک کا وہ ملک کی قیادت عوام کا فیصلہ یہ خفیہ نمبروں سے ڈرانا دھمکانا کہ جی ہم یہ کرتے کہ وہ کریں جو کرنا کرو ہم بھی کریں گے Jai Hind! Jai Hind! Jai Hind! Jai Hind! Jai Hind!
ये देखें जी लोग पैदल लिबर्टी से मेन बुलेवार्ड गुलबर्ग से होते हुए कोर कमांडर लाहौर के घर जाते हैं। ये देखें माशाल्लाह